تمر چرے ہوا تو اوے بلا لو کھے تمر ہو تو پورا کے پورا تولے تو اکیلا بہت مولے گری ہے تو تین چار پانچ ایک تو پہلی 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 تو تین ایک دو تین چار پانچ پانچ تین پورا جی وے پا پہلی غلط دی وہ Jalan wah, kate dua ha bilala. Jalan kate dua ha. Mero wot. Yo mero wot yo. Ala wo mero wot kwa. Yo ka ke pati. Ki ka ke pati. تول ڈالے باہر دل دی ہوا چری کم دی پہلی ہلا دو خوش تھا جواب دو ہاں اسی پڑھی لے کے کھا لو تو تو مانو والے تم خراب دو وہ خراب دا کیا یہ خراب تھے کہ دو ہلا ولا كان لسه ولا ما تيجي